أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Welcome to Islamic TV program Light of Islam, which is on air every Sunday from 12 noon till 1 p.m. Eastern Central Time. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام ناظرین کو مخصوص صدیقی کا سلام عرض ہے. اور یہ جو مبارک مہینہ ذلحج کا شروع ہو چکا ہے اور بہت مبارک مہینہ ہے, یہ مہینے میں اللہ سبحانہ وتعالی حج کا اہتمام بھی کیے ہیں. حج ہم سب پر فرض ہے, جن پر جو ہے استطاعت رکھتا ہے, اور کافی حاجی حضرات جا چکے ہیں. دنیا کے کونے کونے سے چھوٹا ملک ہو یا بڑا ملک ہو, سارے حاجی حضرات جس کو اللہ کی اللہ بلایا ہے اپنے گھر کے لیے, اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی حاضری کے لیے وہ پہنچ چکے ہیں, اور جو ہے کچھ لوگ پہنچنے والے بھی ہیں, میجورٹی تو پہنچ چکے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو مجھے پھر ایک مرتبہ جو ہے حج کی سعادت عطا فرمائے اور عمرے کی سعادت عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. آج ہے ذلحج کی 4 تاریخ, 1443 ہجری, سنڈے کا دن, مارچ کی 3 تاریخ, اور 2022 اسلامک ٹی وی پروگرام لائٹ آف اسلام لے کر یہاں موجود ہے. اور بہت امپورٹنٹ میسیج ہوتا ہے ہر طرح کی طرح. آج کا ٹاپک بھی جو ہم نے چوز کیا ہے, امپورٹنس آف قربانی اور روح آف قربانی, اس کی روح کیا ہے, اس کی ڈیپتھ میں جا کے ہم دیکھنا ہے کہ قربانی کا مقصد کیا ہے, قربانی کس کو کہتے ہیں, اور قربانی جو ہے صرف بکرے کی تو, گائے کی, بکرے کی, اونٹ کی, یہ تو جس پر جو استطاعت رکھتا ہے ان کے اوپر تو لازمی ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ہم کیا کیا چیزیں دیکھنا ہے جس کو قربان کر کے اللہ کو راضی کر سکتے ہیں. بغیر آئیے بغیر کسی تاخیر کے, جناب مولانا امتیاز الرحمان تھانوی صاحب موجود ہے زوم کے ذریعے, نیو یارک میں تشریف فرما ہے. آپ کو ہم ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ناظرین کو جو لائٹ آف اسلام پروگرام ہمارا باقاعدگی سے دیکھتے ہیں ان کو میں سلام بھی پیش کرتا ہوں, اور عید کی پیشگی مبارکباد بھی پیش کر دیتا ہوں, اس لیے کہ سیٹرڈے کو عید ہوگی اور پھر ہماری سنڈے کو انشاءاللہ ملاقات ہوگی پروگرام میں, تو پیشگی عید مبارک بھی. اور اس جیسے آپ بھی بار بار کہتے ہیں, میری بھی گزارش ہے کہ جو لوگ ہمارا پروگرام دیکھتے ہیں وہ اپنے احباب کو ہی بتائیں کہ اس طرح ایک دینی پروگرام لائٹ آف اسلام کی سے آتا ہے, اور اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ وہ ریلیونٹ ٹاپکس آپ کے سامنے ڈسکس کیے جائیں جو ہماری ضرورت ہیں. ویسے تو قرآن کریم کا کوئی ٹاپک ایسا نہیں ہے کہ جو وقت کی ضرورت کے مطابق نہ ہو, سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے ہے. پھر بھی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم وقت کے مطابق اور اس کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے موضوع متعین کریں اور پھر اس کے بعد آگے بڑھیں. تو انشاءاللہ آج کا جو ٹاپک ہے وہ متعین ہو گیا ہے, تو انشاءاللہ اسی پر گفتگو ہوگی. تو میں چند آیات پہلے قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے چلتے ہیں. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ
الا انهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون واذا لقوا الذين امنوا قالوا امنا واذا خلوا الى شياطينهم قالوا انا معكم انما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون اولئك الذين اشتروا الضلاله بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ناظرین گرامی جو آیات میں نے سورہ بقرہ کی تلاوت کی ہیں ان کا ترجمہ پیش کرتا ہوں اب تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں اور جب ان منافقین سے یہ کہا جاتا ہے کہ ملک میں فساد نہ کیا کرو تو یہ کہتے ہیں کہ ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں دیکھو یہی تو مفسد ہیں لیکن ان کو خبر تک بھی نہیں اور جب ان سے یہ کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ جیسا کہ اور لوگ ایمان لائے تو کہتے ہیں کیا ہم اسی طرح ایمان لے آئیں جس طرح یہ احمق ایمان لے آئے ہیں دیکھو یہی لوگ بے وقوف ہیں مگر یہ جانتے نہیں اور جب ایمانداروں سے ملتے ہیں اور ملاقات کرتے ہیں یعنی منافقین تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے اور جب اپنے شیاطین کے پاس اکیلے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں ہم تو ان سے دل لگی کیا کرتے ہیں حالانکہ اللہ ان سے دل لگی کیا کرتا ہے اور ان کو ان کے گمراہی میں ڈھیل دے رہا ہے اور وہ اس میں اندھے ہوئے ہیں یہ منافق وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہدایت کے بدلے میں گمراہی کو خرید لیا ہے سو ان کی تجارت سے ان کو کچھ بھی نفع نہیں ہوا اور نہ وہ تجارت کرنا ہی جانتے ہیں صدق اللہ مولانا العظیم وما علینا الا البلاغ المبین ناظرین گرامی یہ چند آیات تھیں جو سورہ بقرہ کی میں نے تلاوت کی ان میں منافقین کا جو رویہ ہے اور جو ان کی عادات ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بیان فرمایا ہے لیکن آج کا یہ موضوع نہیں ہے موضوع اصل میں یہ ہے کہ چونکہ ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہو چکا ہے اور اسلامی کیلنڈر کے اعتبار سے یہ آخری مہینہ ہے گویا جب یہ مہینہ ختم ہو جائے گا تو 1443 ہجری بھی ختم ہو جائے گا ایک اور اسلامی سال ختم ہو جائے گا اور جب محرم کا آغاز ہوگا تو گویا ہم 1444 ہجری میں داخل ہو چکے ہوں گے اور داخل ہو جائیں گے دوسری بات یہ ہے کہ یہ ماہ ذوالحجہ جو ہے اس کے بہت سے فضائل جو ہیں وہ حدیث میں بیان کیے گئے ہیں اور سب سے بڑی فضیلت اس کی یہ ہے کہ حق تعالی نے جو اس کی 10 راتیں ہیں ان کی قسم کھائی ہے قرآن کریم میں فرمایا کہ والفجر ولیال عشر چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے فرمایا مجھے قسم ہے 10 راتوں کی تو اس سے ذوالحجہ کی 10 راتیں مراد ہیں اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ان کی اہمیت بیان کی گئی چنانچہ فرمایا گیا کہ جو یعنی ماہ ذوالحجہ کے دنوں کی پہلے فضیلت یہ بیان کی کہ اگر کوئی آدمی ان 10 دنوں کے روزے رکھتا ہے تو حق تعالی یہ فرماتے ہیں کہ اس کے ایک روزہ جو ہے اس کا بدل اور اس کا ریوارڈ اور اس کی جزا یہ ہے کہ حق تعالی ایک سال کے گناہوں کو معاف فرماتے ہیں وہ ایک روزہ رکھنے سے سال بھر کے گناہ معاف ہوتے ہیں یہ حدیث میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اور دوسری یہ بات ارشاد فرمائی کہ خصوصاً یوم عرفہ بالخصوص جو نویں ذوالحجہ ہے جس میں کہ تمام حجاج کرام میدان عرفات میں جمع ہوتے ہیں جس کو ہم یوم عرفہ کے نام سے یاد کرتے ہیں تو یوم عرفہ کا جو آدمی روزہ رکھتا ہے اس کے بارے میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میں اللہ کی ذات سے یہ امید رکھتا ہوں کہ جو آدمی
یوم عرفہ یعنی 9 ذی الحجہ کا روزہ رکھے گا حق تعالی، اس کے ایک پرانے پچھلے سال کے گناہوں کو بھی معاف فرمائیں گے، اور امید یہ رکھتا ہوں کہ آئندہ سال کے گناہ بھی اللہ تعالیٰ معاف فرمائیں گے. لیکن یہ بات بہرحال اپنے ذہن میں رکھیے کہ یہ جو گناہوں کی معافی کا اعلان ہے، یہ صغیرہ گناہوں کی معافی کا اعلان ہے. صغائر حق تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں، لیکن جو کبائر ہیں ان کے لیے توبہ شرط ہے، اور اپنے عملی زندگی میں تغیر بھی بڑا ضروری ہے. اب یہ کہ کبائر کیا ہیں، میں ایک آیت پیش کر دیتا ہوں، اس سے ذرا مفہوم اور واضح ہو جائے گا اور یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ کبائر جو ہیں وہ کتنی یعنی شدید گناہ ہیں. اب تعالیٰ فرماتے ہیں ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سیئاتکم وندخلکم مدخلا کریما. اگر تم کبائر سے اجتناب کرو گے، بڑے گناہوں سے بچو گے، جیسے گزشتہ غالباً پروگرام میں یا اس سے گزشتہ پروگرام میں کچھ کا ہم نے ذکر بھی کیا تھا، نمازوں کا چھوڑنا ہے، ماں باپ کی نافرمانی کرنا ہے، بڑوں کا اکرام نہ کرنا ہے، زنا ہے، قتل و غارت گری ہے، تو یہ جو گناہ ہیں جو کہ واقعتاً معاشرے میں فساد کا اور معاشرے کی ہلاکت و تباہی کا ذریعہ بنتے ہیں، تو سود کا لینا دینا ہے، تو ان گناہوں سے اگر تم بچاؤ گے اپنے آپ کو تو حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کی برکت یہ ہوگی یا ان کا بدل یہ ہوگا کہ نکفر عنکم سیئاتکم، کہ جو تمہارے چھوٹے گناہ ہیں حق تعالیٰ اس تمہاری ان بڑے گناہوں سے بچنے کی وجہ سے جو تمہارے چھوٹے گناہ ہیں ہم ان کو معاف کر دیں گے، ان کا کفارہ بنا دیں گے. وندخلکم مدخلا کریما، تو گوئے ایک بدل تو یہ ملا کہ ان کبائر سے اجتناب کی برکت سے صغائر معاف ہو گئے، اور دوسرا یہ کہ حق تعالیٰ یہ وعدہ فرما رہے ہیں وندخلکم مدخلا کریما، اور ہم تمہیں داخل کریں گے ایسے مقام پر کہ جو تمہارے لیے انتہائی عزت کا اور توقیر کا مقام ہوگا. تو معلوم ہوا کہ صغائر تو معاف ہو جاتے ہیں لیکن کبائر بہرحال ان سے توبہ کرنا ہمارے لیے لازمی اور ضروری ہے، اور حق تعالیٰ نے اسی لیے توبہ کا دروازہ بھی کھلا رکھا ہے. ایک عارف جو ہیں ان کا یہ قول ہے کہ انسان ذرا اپنی پیدائش پر اگر غور کرے تو جب وہ دنیا میں آتا ہے تو گناہوں سے بالکل پاک و صاف ہوتا ہے. جب انسان پیدا ہوتا ہے تو کوئی گناہ اس کے ذمے نہیں ہوتا، اب حق تعالیٰ زندگی دیتے ہیں تو ظاہر ہے کہ یہ زندگی ایک وقت میں جا کے ختم ہو جانی ہے. تو عارف یہ کہتے ہیں کہ حق تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ اے میرے بندے، جب میں نے تجھے دنیا میں بھیجا تھا تو تو پاک و صاف تھا، اب جب تو مجھ سے ملنے کے لیے آ رہا ہے تو زندگی اس طرح گزار کے آ کہ جب تو میرے پاس ہو تو گناہوں کی آلودگی تیرے جسم اور روح سے نہ لگی ہو. تو تو اپنے آپ کو پاک و صاف رکھ تاکہ جب تو مجھ سے ملاقات کرے تو تو پاک و صاف ہو. وہ کسی فارسی کا شاعر کا شعر ہے کہ نیم جان بستان دو صد جان دہل. اگر حق تعالی کچھ اعمال کی مشقت ڈالتے ہیں تو اس کے بدلے میں جو ریوارڈ اور جو بدلہ دیتے ہیں وہ کا ہزاروں گنا ہے. گویا یوں سمجھیے کہ اگر کسی نے میری آدھی جان نکال لی میرے جسم سے، لیکن اس وعدے کے ساتھ کہ اگر تم اس آدھی جان کے نکلنے پر صبر کرو گے تو میں تمہیں ایسی جو تمہارے اندر پہلے سے روح ہے، جان ہے، ایسی 100 جانیں تمہیں عطا کروں گا. تو وہ انسان راضی ہو جائے گا کہ آدھی جان چلی جائے اور 100 جانیں مل جائیں. تو وہ شاعر کہتا ہے کہ نیم جان بستان دو صد جان دہد، آن کے در وہمت نیاید آن دہد. اور حق تعالی وہ چیزیں عطا فرماتے ہیں کہ جو تیرے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتی. تو بہرحال اس لحاظ سے پھر آگے حدیث میں فرمایا گیا. اس پہ ایک سوال صاحب یہ ہے، میں ذرا بات پوری کر لوں، حدیث کا عنوان ذرا چل رہا ہے تو بات پہ. دوسرا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ تو روزے کا مسئلہ تھا، دوسری بات ارشاد فرمائی کہ جو آدمی ان 10 دنوں کی جو راتیں ہیں ان راتوں میں جو قیام کرے گا، تو حق تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ذوالحجہ کی راتوں کا قیام، ایک رات کا قیام ایسے ہے کہ جیسے شب قدر ہوتی ہے، تو شب قدر کے قیام کے برابر ان راتوں اس 10 راتوں کی 10 ذوالحجہ کے راتوں کے قیام کو قرار دیا گیا. تو یہ دو میں نے مستند چیزیں آپ کے سامنے پیش کر دی. مقصد کیا ہے؟ تاکہ ہمارے اندر رغبت و شوق پیدا ہو
اور حق تعالی مجھے اور آپ کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جی سوال فرمائیے. امین یا رب العالمین. جس طرح سے آپ نے گناہوں کے بارے میں کبائر اور صغائر کے بارے میں کیا, جو بڑے گناہ ہوتے ہیں, آپ نے کہا کہ جب تک اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے توبہ نہیں کریں گے اس گناہوں کو نہیں معاف کریں گے. جو گناہ جس طرح سے نماز ہماری رہ جاتی ہے, مس ہو جاتی ہے, اور کسی کا قرضہ دینا ہے وہ ہم نہیں دیتے, تو وہ اللہ سے توبہ کرے تو وہ تو اللہ کرم کرے گا, معاف کرے گا, لیکن وہ جو ڈیو ہے, جو قرضہ ڈیو ہے یا جو نمازیں رہ گئی ہے, اس کو پھر ہم ادا کرنا ہے. دیکھیے, ہر چیز کی توبہ کا رنگ مختلف ہوتا ہے. یہ ہر عقل مند آدمی سمجھتا ہے کہ توبہ کا رنگ مختلف ہے. اگر آپ نے کسی سے قرض لیا ہے تو صرف یہ کہنے سے کہ یا اللہ میں نے فلاں کا قرض ادا نہیں کیا, مجھے معاف کر دے, تو قرضہ معاف نہیں ہوگا. آپ اگر اس کا قرض ادا کر سکتے ہیں تو اصل میں قرضہ ادا کرنا یہ معافی, یہ ہے معافی. اگر آپ نے کسی کا قرض مار لیا ہے اور آپ قرضہ نہیں دے رہے ہیں تو یہ گناہ کا کام ہے. قرضہ ادا کرنا ضروری ہے. اگر کسی کا قرض ادا نہیں کرے گا تو یہ تو مسائل میں یہ بات لکھی ہے, غالباً پہلے اس کا تذکرہ آ چکا ہے. تو اس سے پہلے پھر نماز کے بارے میں بس تھوڑا سا بتائیے. ایک بات کہ اس آدمی کے ذمے لازم ہے کہ وہ وصیت کر کے مرے گا کہ میرے ذمے فلاں آدمی کا اتنا قرضہ ہے. اگر وہ اپنی زندگی میں کسی وجہ سے نہیں دے سکا تو پھر اولاد کے ذمے ہوگا کہ وہ اس کو قرضے کو ادا کرے. انشاءاللہ بریک کے بعد پھر گفتگو جاری رہے گی اس ماہ مبارک کے بارے میں, قربانی کے بارے میں انشاءاللہ. جب تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.